أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرجا آل محمد। ظہور سے پہلے خوشحالی کا سال ہوگا۔ حضرت ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، امام قائم علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور سے قبل جو سال ہوگا وہ اتنی سرسبزی و شادابی کا سال ہوگا اور اس میں اس قدر پیداوار ہوگی کہ کھجوریں درختوں پر سڑ جائیں گی اور انہیں کوئی توڑنے والا نہ ہوگا۔ پھر مولا فرماتے ہیں، اس میں شک نہ کرنا۔ سفیانی کی مدت حکومت۔ محمد بن مسلم کا بیان ہے کہ میں نے حضرت ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، سفیانی خروج کے بعد پانچ علاقوں پر عورت کے حمل کی مدت کے برابر 9 ماہ حکومت کرے گا۔ پھر فرمایا، استغفر اللہ، اونٹ کے مدت حمل کے برابر، اور یہ حتمی امر ہے، اس کا ہونا لابدی و لازمی ہے۔ سب مل کر دعا کریں کہ ان مخدرات عصمت پاک بیبیوں صلوات اللہ علیہن کا منتقم اجل اللہ فرجہ الشریف جلدی آئے، ان کے بازار جانے کا ثمر ملے، ان کی آنکھوں سے بہنے والے ایک ایک آنسو کا انتقام ہو، ان کے پاک گھر دوبارہ آباد ہوں، سارے غیور بھائی ان بہنوں صلوات اللہ علیہن کو دوبارہ آباد و شاد دیکھیں، ان کے ساتھ ہونے والے ایک ایک ظلم کا انتقام ہو۔ سب مل کر اس دعا پر آمین کہیں۔ تھی وے جلدی ختم زمانے توں تولانی دور آزادہ، تھی وے جلدی ختم زمانے توں تولانی دور آزادہ، آوے رت خوشیاں دی سین دے گھر مکے ماتم آن دی مادہ، کونین درب منظور کرے ساڈا ہر ہک لفظ دعا دا، دکھ درد دے موسم ختم کرے وسے خوشیاں دا شہزادہ۔ آمین آمین آمین۔